رمضان کا مہینہ ہے اور روزہ افطار ہم لوگ ہر سال کرتے ہیں, اور جو جو لوگ آیا اور جو جو لوگ آئے اور اس میں شرکت کی, میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سمجھتا ہوں اللہ ذریعہ بناتا, میں کچھ بھی نہیں ہوں. رمضان کا مہینہ ہے, رحمتوں کا رحمت, اللہ کی رحمت برستی ہے. یہ ان دونوں کے دل میں تھا, ہوگا, اس لیے یہ آج ممکن ہوا, اور میں سمجھتا ہوں اچھا ہے. اور کچھ میں نہیں سمجھتا, کچھ ایسی بات تھی, یہ شاید میڈیا کی ہوگی, مگر مجھے اس کا علم نہیں ہے. دونوں نے اچھی طرح ملے اور اچھی بات ہے میرے حساب سے. میں نے ملوایا نہیں, ایک اللہ میاں نے کہا نا, ذریعہ بناتا, میں ایک ناچیز ہوں, مگر بیکاز سلمان بچپن کا دوست ہے, شاہ رخ دوست ہے, دونوں کو یہاں دعوت تھی, دونوں آئے, دونوں گلے ملے, دونوں کا دل, وہ دل سے اپنے ملے, اس میں میں نہیں سمجھتا ہوں, اچھی بات ہوئی نا ایک طرح سے. تو اس میں کچھ ہم نے کچھ نہیں کیا, اللہ نے کروایا. میں نہیں سمجھتا ہوں اس میں کسی کا رول ہوگا, مطلب میں اس میں کوئی پوائنٹس نہیں لینا چاہتا ہوں.